ویلکم برادر تولار و آپ کے لیے ایک زبردست ڈائنوسور گیم. کیا بات, جلدی جلدی کرو. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرو, لائک کرو اور شیئر کرو. ماشاء جی ماں, واو کیا بات. نائس شاٹ. کیا بات, بھائیو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرو, شیئر کرو. Thank you.